بسم الله الرحمن الرحيم Get tempted by mouth-watering, juicy pineapples. Chill out with refreshing tropical fruit cocktails. Del Monte. Say yes to the best. بسم الله الرحمن الرحيم آداب رمضان المبارک کے خصوصی بیٹھکیں ہیں یہ 247 online.tv کے اوپر رمضان عبادات رحمتوں کا مہینہ ہے مغفرت کا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ کے آگے گڑگڑانے کا مہینہ ہے لیکن وقت کے ساتھ ساتھ شاید عبادات کی روح قدرے ہمارے مزاج میں سے کم ہو گئی ہے ہم بہت سی عبادات میں ایسی میں پڑ گئے ہیں جن کی شاید روایت میں کوئی جگہ نہ ہو اور بہت بار یہ بھی نہیں سمجھ میں آتا کہ اگر اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگنا ہے توبہ کرنی ہے مغفرت کرنی ہے تو اس کے بہترین الفاظ کیا ہیں قرآن میں دعائیں موجود ہیں قرآن میں روایت میں بہت سے سوالوں کے جواب موجود ہیں تو ان بیٹھکوں کا مقصد یہی ہے کہ وہ روایات وہ قرآن کی آیات وہ دعائیں ان پہ بیٹھ کے تبصرہ کیا جائے بات کی جائے سمجھا جائے کلام کیا جائے تاکہ اس رمضان جب عبادت کے لیے ان الفاظ ان کلمات کا استعمال ہو تو بہتر دل کی گہرائی سے وہ عبادتیں نکلیں وہ الفاظ نکلیں تو ہم نے درخواست کی چند اساتذہ سے کہ وہ وقتاً فوقتاً ہم سے بات کریں اور ایک ایک کر کے کبھی آیت الکرسی کبھی سورہ فاتحہ کبھی نماز کی روح کبھی روزے کی روح کہ رمضان کا مقصد صراط مستقیم کیا ہے حسن سلوک کیا ہے قرآن میں جو دعائیں ہیں ان کے مطلب کیا ہے شان نزول کیا ہے اس پہ بات کی جائے تو یہ سلسلہ آپ کو پورے رمضان ملتا رہے گا اب اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب یا ہماری ویب سائٹ 247online.tv پہ دیکھ رہے ہیں تو یہ نہ سمجھے کہ یہ ایک اکیلی ویڈیو ہے یہ ایک کڑی ہے پوری اور اس میں کئی ویڈیوز موجود ہیں اگر آپ ہماری ویب سائٹ پہ دیکھ رہے ہیں تو یہاں آپ کو ایک لنک اس پیج پہ کہیں نہ کہیں ضرور ملے گا جہاں سے کہ آپ جا کے اس پوری لسٹ کو دیکھ سکیں گے رمضان المبارک کے مناسبت سے جو ہم نے شوز کیے اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو یہاں پہ بھی آپ کو یا تو ہمارے آخر میں اس شو کے جو ہے ایک مینیو پہ آپ کو آپشن مل جائے گا ورنہ اگر آپ http://247online.tv یا speakforchange.org پہ جائیں گے تو وہاں پہ نیویگیشن سے آپ دیکھ سکیں گے کہ رمضان کے جو شوز ہیں ان کا کوئی لنک ہے وہاں جا کے آپ کو پیج پہ وہ تمام شوز کی لسٹ مل جائے گی جس سے کہ آپ کو ان شوز کو دیکھنے کا موقع ملے گا آئیے آج جس موضوع پہ بات ہو رہی ہے اس کی طرف چلتے ہیں میں سمجھتا ہوں یہی ہے کہ آپ برائی سے بچ جاتے ہیں وہ آپ کو برائی کا ٹائم ہی نہیں ملتا آپ جیسے ہی ایک نماز سے فارغ ہوتے ہیں دوسری نماز میں آ جاتے ہیں تیسری میں آ جاتے ہیں تو سب سے بڑی بات ڈسپلن ہے جو میں نے پہلے کہا آپ سے قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ میں نے مومنوں سے ان کا جان و مال جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے جب ایک بیوقوف آدمی کو بھی یہ بات معلوم ہوئی تو اس نے جلدی سے کلمہ پڑھا اب وہ مسلمان ہو گیا جب وہ مسلمان ہو گیا تو اس کا اگلا درجہ یہ ہے کہ میں مومن کیسے بن جاؤں تو جس کے ساتھ میرا سودا ہوا ہے اسی سے پوچھنا ضروری ہے کہ بھائی اسی سے پوچھنا ضروری ہے تو اس نے تحفے میں نماز دی اس نماز کی شکل میں میں نے کیا کیا ہاتھ باندھ کر اس سے پوچھا کہ اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ مجھے سیدھا رستہ بتائیں اس نے قرآن کی زبان میں جواب دیا امام کے ذریعے اعلان عام کرا دیا کہ یہ کام میرے پسند کے ہیں یہ کام میرے ناپسند کے ہیں تب میں نے رکوع کر کے کہا کہ اللہ میں نے جان لیا میں نے مان لیا اور میں تابع دار ہو گیا اس کے بعد میں نے سجدہ کیا تو میں نے کیا کہا کہ اللہ یہ ہاتھ پاؤں آنکھ ناک کان رزق روزگار جو بھی نعمتیں تو نے دی ہیں تیرا شکریہ بٹ ہاؤ ٹو یوز دیز تھنگس انہیں استعمال کیسے کرنا ہے تو نے قرآن دیا اور تیرے نبی نے عمل دیا اس کا تو اتنا شکریہ میں اندھا نہیں رہا اس کا اتنا شکریہ کہ میں زمین میں سر رکھ کر تیرا شکریہ ادا کر رہا ہوں سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ
پھر میں نے دوسرا سجدہ کیا تو میں نے کیا کہا کہ اے اللہ ہزاروں سال سے انسانیت نے جو دکھ اٹھائے اور اس کے تدارک سوچا تو نے ان تمام اچھے کاموں کو ہمارے اوپر نماز کی شکل میں فرض کر دیا اور ان تمام برے کاموں کو جس سے انسانیت دکھ اٹھاتی رہی ان کو ہمارے اوپر حرام کر دیا اور وہ گناہ قرار دے دیا تو اے اللہ میں کیسا خوش نصیب ہوں کہ ایسی امت میں آ گیا جس کا اللہ بھی سچا جس کا نبی بھی سچا جس کا قرآن بھی سچا تو میں اس خوشی کے مارے کہ میرا اب انجام مجھے محسوس ہو چلا ہے اگر میں نے اس پر عمل کیا تو ایسا ہی ہوگا تو میں زمین میں سر رکھ کر تجھے سجدہ کر رہا ہوں شکرانہ ادا کر رہا ہوں۔ جناب خالد صاحب ابتدا کرتے ہیں کلمہ طیبہ سے۔ میرا ذاتی موقف اور سمجھ یہ ہے کہ اگر اسلام کی بنیاد کلمہ طیبہ سے شروع ہوتی ہے کہ آپ نے کلمہ پڑھ لیا تو آپ مسلمان کہلائے مسلمان سمجھے گئے، لیکن اتنے لوگ دنیا میں کلمہ پڑھ رہے ہیں اور اثر مجھے ہوتا نہیں دکھ رہا، تو پہلا سوال میرا آپ سے یہ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی سمجھ میں کلمہ طیبہ کو بنیادی رکن کیوں رکھا اور اس کے اندر ایسی کون سی تاثیر ہے جو کہ ہم نہیں دیکھ پا رہے ہیں؟ دیکھیے، ایک تو میں آپ کو فیصل صاحب یہ بات بتاؤں کہ جس کو ہم کلمہ طیبہ کہتے ہیں جی، یہ ایک بڑی جامع کمپریہنسو سٹیٹمنٹ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ یہ کسی انداز میں قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے۔ لا الہ الا اللہ ایک جگہ بیان ہوا ہے کئی مرتبہ، محمد رسول اللہ ایک دوسری جگہ بیان ہوا ہے کئی جگہ بیان ہوا ہے، ظاہر ہے اس کی ہم گواہی بھی دیتے ہیں۔ ہم مسلمانوں نے یہ بات مل کر طے کی کہ جب کبھی بھی کوئی شخص نیا مسلمان ہوگا تو وہ یہ عبارت یہ اسٹیٹمنٹ پڑھے گا۔ یہ اسٹیٹمنٹ آخر ہمارے اندر وہ کیوں تبدیلی پیدا نہیں کرتی کہ جس تبدیلی کا پیدا ہونا اتنی بڑی حقیقت کا اعتراف کرنے کے بعد لازم آتا ہے؟ میرا خیال ہے اس کی دو وجوہات ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ جب یہ کلمہ اول اول صحابہ کرام پڑھتے تھے تو وہ شعور کے ساتھ پڑھتے تھے اور ہمیں اس طرف یہ جانے والا راستہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے۔ ٹھیک ہے، اتنا بڑا اعتراف ہے کہ اگر اس کو شعور کے ساتھ ہم اختیار کریں تو یقیناً زندگی بدلنا یہ بالکل ایک فطری عمل ہے۔ لیکن ایک دوسرا مسئلہ جو ہمارے ساتھ معاملہ ہوا اس سے مختلف وہ یہ ہوا کہ ہم سب لوگ تو بالکل اللہ ماشاء اللہ سوائے ان لوگوں کے جو کنورٹ ہوتے ہیں، ہم تو ہم نے پیدائشی طور پر یہ چیز ایز اے میٹر آف روٹین پڑھ رہے ہیں، جیسے ہمارے کلچر میں اور چیزیں ہیں ایسے ہی ہم اس کو معمول کے مطابق بغیر سوچے سمجھے پڑھتے ہیں۔ بلکہ نہ صرف یہ، اس پر مزید یہ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کلمہ پڑھنے کے بعد ہم پیدائشی طور پر اللہ تعالیٰ کے فیورٹ بن گئے ہیں اور دنیا اور آخرت میں اس کی طرف سے کامیابی کا گویا کہ ہم کو لائسنس مل گیا ہے۔ تو یہ تو بالکل الٹ نتیجہ نکالتا ہے، تو نہ کہ ہم اس سے کوئی چیز حاصل کر رہے ہیں بلکہ شاید ہم اس کے غلط استعمال سے اور بے سمجھے استعمال سے اپنا نقصان کہیں کر رہے ہیں۔ یقیناً ایسا ہی ہوتا ہے دنیا کی ہر نعمت کے ساتھ، جب وہ آپ کو ملتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو وہ ایک دو دھاری تلوار ہوتی ہے، آپ اگر اس کو صحیح طریقے سے اختیار کریں اس کا حق ادا کریں تو وہ آپ کے لیے مفید اور نافع بنتی ہے، اور اگر آپ اس کو غلط انداز میں استعمال اختیار کریں تو وہی چیز آپ کے لیے بجائے اس کے نعمت بنے وہ آپ کے لیے زحمت بن جاتی ہے، آپ کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ تو یہ سارا معاملہ ہی ایٹیٹیوڈ رویے کا ہے۔ اچھا، کلمے کے معاملے میں ایک بات اور آپ سے سمجھنا چاہوں گا۔ مجھے ایک عرصے سے شوق چلا رہا تھا کہ میں باقی جو مذاہب یا باقی جو مذاہب نہیں کہوں گا جو فلسفے ہیں ان کی اوریجنس پہ جایا جائے، تو بدھسٹ برانچز جو ہیں اس میں سے میں ٹانٹرک برانچ جو ہے اس کو پڑھ رہا تھا اگلے روز، تو اس میں کہا گیا کہ جی وہ شخص جب اس نے پہلی بار کہا کہ میں اس ڈائریکشن میں جاؤں گا تو وہ برہمن تھا ہندو، تو اس نے کہا کہ جی میں اب جا کے بدھزم کی طرف جاتا ہوں، تو جب استاد کے پاس پہلی بار گیا تو استاد نے کہا کہ جو کچھ تم نے آج تک سیکھا ہے وہ بھلا کے میرے پاس آؤ، اور اس کی ڈسکرپشن میں لکھا تھا کہ جی آپ جائیداد چھوڑ سکتے ہیں، بادشاہت چھوڑ سکتے ہیں، مال دولت چھوڑ سکتے ہیں، گھر بار چھوڑ سکتے ہیں، لیکن نالج کو آپ کیسے چھوڑیں جو آپ نے اکوائر کی ہے، اور ایک بڑا ایلیویٹڈ اسٹیٹ ہے کہ جو کچھ آپ نے آج تک سیکھا ہے اگر وہ غلط ہے تو آپ اس کو بھلا سکیں۔ تو میں
جب یہ پڑھ رہا تھا تو مجھے شاید محسوس ہوا کہ کلمہ طیبہ پڑھنے کا مقصد ہمارے لیے یہ ہو کہ جو کچھ اس کے علاوہ ہم نے آج تک سیکھا ہے وہ ہمیں ذہن اور دل سے خارج کر دینا ہے. کیا میں صحیح سمجھاؤں؟ یہ میرے خیال میں اسلام ہم سے ہرگز یہ تقاضا نہیں کرتا کہ ہم نے جو کچھ پہلے سے سیکھا ہوا ہے اس میں وہ باتیں کہ جو مفید ہیں, وہ باتیں کہ جو صحیح ہیں, ان کو ہم محض کرنے, ضائع کرنے. ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ اس دنیا میں ہر وہ حق کہ جو خواہ ہم کو اپنے باطن میں, اپنی فطرت اور عقل میں نظر آتا ہے یا خارج میں نظر آتا ہے, وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے. اور یہ کرنا, اس کو ماننا, اس کو اختیار کرنا ہمیں ان حق کی باتوں سے دور نہیں کرتا, بلکہ اس میں مزید آگے روشنی اور رہنمائی فراہم کرتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں, میں یہ کہوں گا کہ ہم سے صرف اتنی بات کہی جاتی ہے کلمے کو پڑھنے کے بعد کہ جو چیزیں تم نے اس سے پہلے غلط کی تھیں, جو باطل نظریات اختیار کیے تھے تم کو چھوڑ دو, اور جو تم نے حق باتیں اختیار کی تھیں وہ تو تمہارے کلمے میں آگے ترقی کے سفر میں تمہارے ساتھ معاون بنیں گے. تو یعنی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, تو اس سے میں یہ نتیجہ اخذ کروں گا قرآن کا بھی یہی مقصد ہے کہ تمام انبیاء کا ذکر بھی ہے, باقی ماضی کی اچھائیوں کا ذکر بھی ہے, ان سب کو ہمیں تھامے رکھنا ہے, نہ ہم نے صحائف کو چھوڑنا ہے, ہم نے ان چیزوں کو لے کے آگے ایک مکمل دین کی طرف آنا ہے. اور یہی کلمہ کہتا ہے کہ میں اللہ کو مانتا ہوں, اللہ کی بنائی ہوئی ماضی کی چیزوں کو مانتا ہوں, نبیوں کو مانتا ہوں, اور آخر جو نبی ہیں ان کو بھی مانتا ہوں. تو میں یہ صحیح سمجھ پایا ہوں؟ بالکل صحیح سمجھا ہے آپ نے. آپ یہ دیکھیے کہ قرآن مجید بار بار کہتا ہے, بلکہ بالخصوص اگر ہمارے سننے والے سورہ روم کو پڑھیں تو اس میں اللہ نے ایک سے زیادہ مرتبہ یہ فرمایا ہے کہ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ اللہ کا دین انسان کی اس فطرت کے عین مطابق ہے کہ جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ دین ہم سے یہ تقاضا کرے کہ جو کچھ ہم اس سے پہلے جانتے ہیں اس کو محو کر دیں, جو کچھ ہم سب کچھ اس سے پہلے جانتے ہیں ان میں سے اکثر وہ معاملات ہیں جو ہماری فطرت میں پہلے سے موجود ہیں, اور اللہ کا دین اس میں مزید رہنمائی کرتا ہے. گویا کہ آپ یہ سمجھیے کہ قرآن مجید ہم کو یہ بتاتا ہے کہ ہم پہلے اندھیرے میں نہیں تھے, بلکہ پہلے بھی ہمارے پاس ایک روشنی تھی, اور اللہ کی وہی ایک مزید روشنی ہے. چنانچہ قرآن مجید اس ریلیشن شپ کو ڈسکرائب کرتا ہے نور علی نور کے ایکسپریشن سے, یعنی یہ روشنی پر روشنی. ٹھیک, اوکے, یہ تو بات کلمے کو ہی. خالد صاحب یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور پھر نماز کی طرف آتے ہیں, میرے ساتھ رہیے گا.